پیش کا بحران کا مقابلہ کرنا ہے، پاکستان کو پولیٹیکل سٹیبلٹی دینا ہے، تو آئینی اور قانونی راستہ کو اپنانا پڑے گا۔ قدم بڑھاؤ بلاول، تو یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین ہیں، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ قدم بڑھاؤ بلاول، صاف شفاف تھے؟ نہیں، مگر پھر بھی مقابلہ کیا۔ دنیا اب میں میدان میں ہوں، میں اپنے جیلوں کے درمیان ہوں، ہم کسی بھی وقت الیکشنز کے لیے تیار ہیں۔ ہوں گے اس کٹپتلی کو، آپ اس کٹپتلی کو الیکشن میں بھی شکست دلوائیں گے، انشاءاللہ انشاءاللہ۔